بسم الله جي بسم الله ملك جنید سلطان بدر جي يونين كونسل نارا تحصيل جيلم تحال مقيم يوكي بسم الله كيا حال ہے شہزادیاں باليو سيطان تبیتان انشاءاللہ جي 10 تاریخ تسانے میں مانو تسانے ملک جي دوست آپو يوكي بیٹھے ہیں پچھے دفعہ کر رہے ہیں جي تو اپنا کر رہے ہیں ایسا نا جناب انشاءاللہ جی شہباز جی کیا حال ہے ٹھیک ہو جی جناب پنج پیر چک سواری جی تاریخی گراؤنڈ جی پنج پیر چک سواری ان شاء الله جی 9 تاریخ شکریلا شریف نزدیک جگو ہٹ جی اٹھانا کھڑا جتھے کاشو بلا ٹانگری بہادر 37 10 سے لذی جی 9 تاریخ اور 10 تاریخ تو بدر یونین کونسل ناڑا تحصیل جیلم جی اٹھانا کھڑا جی 12 تاریخ بڑا گوا کھڑا جی اٹھانا دمیلی بڑا گوا سوا سینتی مان جی میاں شہزاد دمیلی اللہ اٹھ رہت سی جی رفان بڑ صاحب چودری سپورٹ شاپ دینا جی چودری پلازا بیسنس دکان ہے جی تھلے انڈر گراؤنڈ جس کی آخرے ہیں چودری پلازا بھی جی دکان ہے جی رفان بڑ صاحب نے ٹوٹل جنیا ساڑھے دینے دمیلی نیرگے بچے تحصیل دینے بھی تحصیل سوابے بھی جنگا ٹرافیاں جانگا نا جی وہ عرفان بٹ رہا ہوں گولو جانگا نا جی شیلٹان ٹرافیاں باقی سپورٹ نا سمان والی وال نا کرکٹ نا اور جمناسٹک نا سمان کافی سارا ہے نا گولو سمان مل سکنا جی عرفان بٹ صاحب گولو چودری سپورٹ شاپ چودری پلاز میں آکھیا نہیں یار میں ایو تاج تاک نہیں آندی آکھنے سر وہ ٹھیک آ ہر ہر دی ان شاء اللہ ایو لاسا نال میں نے گرابی پوچھا بھی سروس کیسی ہے تھا یار تو سمجھ نہیں آ گئی ٹھیک ہے ارے رڈار تو وہ لگے سامنے پہ ہیں جی تو میں بجلی کٹنی ہے کلم نہیں ہو جا تو میری ملی ہاں یہ تے میری بورڈ لے کے بڑھنی ہو اوتھے تقریبا بیٹھے ہونے ہیں بالکل جناب اور موسٹ ویلکم نام یہ ہوا کسے کی تساں تھا کوئی نام ہے جی عظمت نام ٹری لے جناب پہلا بورڈ جناب ہاں جی لے بھی کھاؤ کھوڑ دے کھاؤ دس کھاؤ Gracias.
45 سال ہو گئے جی اس فیلڈ وچ میں اس أنا جناب راجا زمیر صاحب انہاں عمل کیتی بابا عمران شاہ صاحب موجی دریا گھوڑا کالا مور جناب فرحان صاحب اینڈ کبیر صاحب انہاں عمل کیتی مالک جاوید اقبال صاحب بھائی جی بانی انقلابی جی جناب حاجی محمد نذیر صاحب انقلابی سارا سرکار کرا رہا جی پروگرام جنہاں دی انقلاب آ رہا پہلی ٹیم دے 16
رائے محمد عاشق مارک اللہ حبینا سے بیوائی سے مبارک باتھو بڑی اچھی ٹیم بڑی تکڑی ٹیم بڑی تکڑی ٹیم ہاں جی چارے چھکا جی چھکا فول آؤس شکریہ ادا کر دیا جناب راجہ محمد عارف صاحب رئیسا فروخ میں انہوں نے طرفو اپنے دعا ٹیما کوالیفائیڈ ہونے دے 16-14 دے مبلک 500 روپے حوصلہ افزائی شکریہ ادا کر دیا جناب راجہ محمد حبیب صاحب انہوں نے طرفو دعا ٹیما دے 16 ہونے دے مبلک 1000 روپے حوصلہ افزائی حوصلہ افزائی کے شکر اللہ کلاب نمبر 2 کاشر کلاب سینسر ازاد کشمیر ٹیم نمبر 1 جناب راجہ ارسلان محبوب صاحب گھوڑا کبوترہ راجہ فیصل محبوب صاحب حال یوکی حمد عمل کی تھی جناب راجہ کاش محبوب صاحب گھوڑا نایاب راجہ جناب راجہ گل نواز صاحب گھوڑا کا راجہ اسامہ چوکر صاحب گھوڑا کا راجہ جناب چودھری یاسین صاحب گھوڑا عمل کی تھی شکریہ راجہ ارسلان محبوب صاحب کی ٹیم نو مبارک مبارک اٹھ نمبر ہے کلاب نمبر 3 کشمیر ہے نیم نیل آباد ٹیم کیپٹن جناب راجہ رب نواز خان مارا گھوڑا بادشاہ جناب چودھری بھٹی دامت بڑی گھوڑا بچڑا جناب چودھری مرسود احمد صاحب بار ہوئی گیا بار ہوئی گیا بار محمد بار صاحب گھوڑا سامل بار ایسا لکھ صاحب گھوڑا شیر دے اس کے بعد بڑی اچھی دی بڑی تکڑی دی اس کے بعد آڑی لاس ہوں سیکشن مکمل دیا شکریہ ادا کر دیں جناب ماسٹر مہربان میاں صاحب ایک سیکشن ہے یا دو سیکشن شروع رائے عاشق مارا صاحب نے چھکے دے 500 روپے اس لفظ آئی اور مبارک باد یہ دوی وتری آڑی ہو سی بھی نہیں شکریہ ادا کر دیں جناب چودھری فراز صاحب چودھری کبھی یہ چوتھی طرف دوی یا چوتھی مارا صاحب نے چھکے دے 500 روپے اس لفظ آئی اور مبارک باد شکریہ ادا کر دیں جناب چودھری فراز صاحب میاں صاحب نے چھکے دے 500 روپے اس لفظ آئی پہلی پٹی گھوڑا بادشاہ پاس ہوئی گیا جی 12 نمبر ٹیم پاس محمدی آہدری مصطفیٰ علی نے دباد کلاب دلہ راجدھانی دلہ راجدھانی علی آئی جی ٹیم راجدھانی علی جی راجدھانی علی ٹیم ٹیم کیپٹن جناب چودھری عبداللہ صاحب آپ چکوال حسین عباس صاحب سرگانا ضلع خانیوال گھوڑا سنگیت محسن رضا صاحب معاف کرنے والے بھن یقین کرن پیسے بھنگو بیچنے کنے معاف کرنے والے بھن یقین کرن تو پھر تو معاف کرنے والے یقین کر جنے ہاں معاف نہیں کوئی لبھی پریتی ہاں اڑیو سو دے تو اڑیو پاری یہ جمنے نے کٹی ہے بڑا جناب چودھری عبداللہ نے اور بھی پہنی نہیں تھوڑا نواب سلطان جمنے نے کٹی ہے پہنی ہے پیسے کمانے بس منگی دے مانگ کا کھانا ہے جناب اللہ ہمیں انا سے آئیو دارا سالی انگلیش لکھ دے
سامنے رائے رب نواز خان مارا زندہ باد سونا اگر طبیعت کو جی زور دا اٹھا لیا چودھری منظور صاحب کیا بات ہے کیا نوا ہاں ہن کشمیر والا فٹ ہوا ہے خان نوشیر خان غادی صاحب جناب دے استاد غادی صاحب موجود ہیں مارا صاحب بہت بہت مبارکباد ہاں جی چودھری عبداللہ فخر نقی جی بسم اللہ خاندانی چوک ہے نا سرکار بہتر جاننے والا عبداللہ جی اصل گھر ہے چار پانچ بندے کشمیر وطن نے جنابی راجا راشد کیانی صاحب دریال آزاد کشمیر گھولا دین دریا خواجہ کامران مٹھو صاحب گھوڑا سلطان مار عمر جوید لکھ صاحب مار عمر جوید لکھ صاحب گھوڑا وائٹ روز سید فاضل منصر شاہ صاحب گھوڑا شہزادہ سارے کھائی لے جی پکوڑے ہاں کتنے ہوئے نی جناب راجا مار راشد کیانی صاحب گھوڑا دین دریا بڑا اچھا صاحب اللہ گھوڑا دل دریا سات سو دہڑ لائی سات سو ہی آئی نا ہلے ہو تو کچھ جناب راجا محمد افضل خان کی ہانی سے بنا دیتے بڑی اچھی دی بڑی تگڑی دی آر دیو آر دیو ٹھیک ہے آر دیو پوکھڑ گیا سی سر چل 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 بارا جناب راجا صاحب کیانی صاحب گھوڑا ہیرا راجا کامران نواز صاحب گھوڑا برسا جناب چودھری حامد گجر صاحب جناب عاقب شیخ صاحب زندہ باد سردانا صاحب کیا بات بہت خوب بہت خوب میں نہ ہوئے چودھری انی فکری صاحب وغیرہ سماعت فرما رہے ہیں جناب دے مہمان موجود ہیں علی وارث رجبال ٹینٹ ریگنگ کلب آزاد کشمیر سید اسرار حسین شاہ صاحب گھوڑا آتا ہے سید قمر عباس شاہ صاحب گھوڑا آتا ہے سید تابیر عباس شاہ صاحب گھوڑا آتا ہے غازی سید زین حیدر شاہ صاحب گھوڑا آتا ہے علی اصغر بڑی اچھی ٹیم بڑی تکڑی ٹیم بھائی کامیاب ٹیم سر دے جنہ ٹیم اللہ تعالیٰ کامیابی نصیب فرمائیے سر دے آؤ کامیاب ٹیم سید اذکار حسین شاہ صاحب ٹیم
فقر كشمير لندن انقلاب ضلع مورلی آزاد كشمير سيد أزغار حسين شاہ صاحب زندہ باد ویل ڈن بہت خوب گڈ بنا گیا 16 نمبر کیا بات ہے شاہی نظر شاہ صاحب بڑا اچھا دوڑ ہے نگر طبیعت خوش ہے تاڑیاں زندہ باد سید أزغار حسين شاہ صاحب ویل ڈن بہت خوب کشمیر فرینڈ اینڈ ٹینٹنگ کلب آف پاکستان 13 گھنٹے پورے چودھری اویس امین صاحب گھوڑا ملو اللہ حامی عناصر مان زاکر عباس لکھ صاحب گھوڑا سلطان بابا اجلال حیدر شاہ صاحب گھوڑا وائٹ روز دروگا میراج راز صاحب توجہ جناب خواجہ فاضل صاحب ذرا توجہ اللہ حامی عناصر اے ربا بلانے چل جانا بلانے دے او بلاندی ہے نا بلانے دے اللہ حامی عناصر الفضل حسینی آرٹس پاکستان شکریہ ادا کرتے ہیں جناب پیر سید بابا حسین شاہ صاحب آل یو کے سید اصغر حسین شاہ صاحب نے 16 روپے اس لگ جائے تو اپ کو بھائی کا 12 کلب نمبر 18 لسانیا فیضان غفار نے نواز کلب شہ سعادت کشمیر ٹیم کیپٹن جناب راجا حمزہ خان گھوڑا شان حسین صاحب جناب چودھری موسن صاحب صاحب گھوڑا بادشاہ راجا سفیر خان گھوڑا انمول مار انمول حسین سپرا صاحب گھوڑا شیر دے مار انمول حسین حجرا صاحب گھوڑا شیر دے بسم اللہ جی رئی صاحب خوکھا ثقافتی شہزادہ جناب چودھری عمران غنی صاحب جی آیا کیا حال ہے شیطان پور کا ٹھیک خیر میں چوئی صاحب آج جناب چک سواری پانچ پیر سرکار جی سامنے کشمیر چودھری لاتی بڑا فیٹ ہے اج اللہ خیر کرے تھی آخری کلب ہے نا بڑا کوڑے نسی ہاں چٹے بھی بہت نسی ہے جی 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 ج
ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਬਲ ਬਲ ਹੈ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕਿਹੜੀ ਹੈ
يا
نوسر نے آواز سنا وے او سپیکر ہی نہیں صحیح دا کیا ساؤنڈ سسٹم ہی نہیں صحیح نا او آواز نہیں آ رہا صحیح سوئے چھوٹے او ادھر ہو جو ادھر ہو جو وچ ہی ہے نا اوئے ادھر ہو جی ادھر ہے وچ اے تھوڑا جا پرہیز جی اے پرہیز تھوڑا جا حضرت اے حضرت Fire!
شكرا
ٹھنڈے علاقے چاہے گرمی نکل کے بادی بدائی جی ہاتھ پائے نہ چلے اٹھے اوے کڑیے اوے چلو چلو رشید اٹھ جا تو چلو نہ تم آ کھاؤ ہاں جی راجا مراد فخر روپڑ جی بسم اللہ گھوڑیا بہت بڑا نام جی گھوڑے رکھنے والے اپنی شوق ہے جی راجا مراد نے فخر روپڑ نے بک بک لگی ہیں کرن بارہ نمبر بچے جی بچے شہزادیو بھائی جو شہزادیو بھائی جو اگو شہزادیو بھویو اگو بھویا جی بھویا بھویا بھائی تھلے بو شہزادے تھلے بو تھلے بو تھلے بو چسکا کے رو دے بھائی تھلے پایا چنگا تک دے آڑی کلے کا پتا لگ سی چھ رہ گئی جی
بسم الله سياسات عليو کیا حال ہے آئی ڈی تے بڑی کیا لکھیا ہے کشمیری او کیا ہونی ہے جی سیاست کشمیری سیاست کیڑی ہے مغربی سیاست پتہ نہیں او شہزادے ہو کشمیر نے ہو جی بسم اللہ کبیر جی کیا حال ہے ٹھیک ہو آئے ہو جی آئے تو
مارنے کو آنے گالی کٹن بھی گالی نہ کٹو ہے وہ گانے ادھر کمنٹ ماریا انہاں آگا نے آکھو گالی نہ کٹو یار مہربانی کرو باقی شغل میرا لاؤ مگر بدتمیزی نہ کرو بچے کہیں گھر وچ بیٹھ کے تکنے ہونے یار مہربانی ہے بچے جی بیٹھ کے تکنے ہونے او نہ میں لے گا لگنا اے پڑتا سر یار چوکھی فلم بنانے شوق ہے آپ کو تھلا آیا تو پیچھا ہو جائے لگے سوار ہے شاباش سنگل وچ پلاکا لایا بالکل فل جا رہے فل جا رہے جی بسم اللہ جی کبیر جی مبارکاں آئے جی پلاکاں دی ٹیم کلب آیا جی پلاک لیا فل تھوڑے تھوڑے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ نو چانس آخری ٹیم آئی جی ہوں جی ناصر جی بسم اللہ روٹیاں ٹمیال سوئے لے لینا روٹیاں جی کیا ہی بات باہر رہنگ
تري نا تري آسان نا مور گئے آڑی دونے آسان نا لا ٹھیک ہے انہاں نے دی بس بس فارغ بس فارغ